جی السلام علیکم دوستو آپ لوگوں نے دیکھا پھر ریاست نے کس طرح جواب دیا ہے جب ریاست جواب دیتی ہے تو پھر وہ بڑا ٹکا کے جواب دیتی ہے اور خاموشی کے ساتھ کانو کان خبر بھی نہیں ہونے دیتی پچھلے کچھ دنوں سے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان سے متعلق پاکستان کے مزائل پروگرام پر جو پابندیاں لگانے کی بات ہو رہی تھی اس کا ریاست نے بول کے اور ٹکا کے جواب دیا کہ یہ تو ہمارا جو ہے وہ پروگرام یوں ہی چلتا رہے گا اور ظاہر ہے ایک دور وہ تھا جب ایٹمی پروگرام شروع کیا گیا ذوالفقار بھٹو کے دور میں تب سے یہ جاری ہے تو اس کے بعد پھر جب بن گیا کلنٹن نے دھمکیاں دی تب نہیں رکا تو اب آگے کیا رکے گا اب تو بہت آگے تک ہم انشاءاللہ جو ہے وہ اس خطے میں اور جو ایک طاقت کا بیلنس ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں سرو کریں گے اور یہ جو ایٹمی پروگرام ہے نا یہ اکیلا آپ کا میرا یا کسی فوجی آفیسر کا یا فوج کا یا کسی خاص ادارے کا یا حکومتی نہ نا نہ نا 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 یہ چوبیس کروڑ عوام کے دل کی دھڑکن ہے یہ پروگرام یہ چوبیس کروڑ عوام کا خون بھی اگر عوام کو دینا پڑا تو وہ دے گی اس کے لیے اور دیا ہے عوام نے اس لیے ہم نے یہ پروگرام بنایا ہے اور اسی کی وجہ سے آج اگر پاکستان سلامت ہے بقا و سلامتی کا زامن ہے یہ پروگرام تو اس کے لیے تو ہر طرح کی قربانی جو ہے وہ قوم بھی دے گی اور پاک فوج تو پہلے ہی دے رہی ہے اور پوری قوم اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے آپ کو پتہ یہ دھمکیاں آ رہی تھیں اور پھر اس کے بعد ملٹری کورٹ پر بات کی گئی کہ ملٹری کورٹ سے فیصلے کیوں آ رہے ہیں سویلینز ان سویلینز کے حق میں بات کی گئی جنہوں نے ہماری فوجی تنصیبات پر حملے کیے اس کے بعد بانی کی رہائی عمران خان کی رہائی اس عمران خان کی رہائی کے لیے جو کہ ان کا ایک لانچنگ پروجیکٹ ہے آ بیرونی قوتوں کا بیرونی لابیز کا ٹھیک ہے تو اس کی رہائی کے حوالے سے بیان آیا وہ گرنیل نے جو بیان دیا ہے گرینل نے آ, گرینل کے آپ کو پتہ ہے کہ اس نے جو بیان دیا کہ عمران خان کو رہا کیا جائے اور پھر ملٹری کورٹ سے متعلق تو اس پر آج ہوا کیا ہے وہ ایک گرنیٹ رکھا گیا ہے گر... گرینل نے تو ایک کہا تھا نا کہ عمران خان کو رہا کرو ملٹری کورٹ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں فلا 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 تو آج پہلے پچیس کو نو مئی کے واقعات میں جو ملزمان تھے ان کو سزائیں دی گئیں تو اب آج ساٹھ کو سزائیں دی گئی ہیں اور ان میں وہ بندہ بھی شامل ہے حسان نیازی جو کہ عمران خان کا بھانجا ہے اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھی میں نے تو دیکھی تھی ویڈیو وہ جس میں وہ پتلون ہلا کے یہ کہہ رہا تھا ٹھیک ہے پتلون بھی ہلا رہا تھا اور نعرے نعرے بازی کر رہا تھا تو وہ ویڈیو آپ لوگوں نے یقیناً دیکھی ہوگی <coughs> اور ایک ایم پی اے اس کو سزا سنائی گئی ہے دو فوجی افسران کو بھی سزا سنائی گئی ساٹھ لوگوں کو سزا سنائی گئی ہے تو اب یہ رکنا نہیں ہے سلسلہ اب یہ ایسے ہی چلنا ہے چاہے جو مرضی چوچڑا اپنا اپنا ہوتی رہے ہوتی رہے یہ تو ایسی ہونی ہے سزائیں اور ہاں آپ سویلین ہے سویلین دوسری عدالتوں میں جائیں یا جہاں پر جا کے اپیل کا حق ہے ان کے پاس وہ اپیل اپنی اپنی جو ہے وہ بے گناہی ثابت کریں وہاں پر جا کر کہیں کہ یہ ہم نہیں ہیں یہ ہمیں جو ہے وہ دھکیلا گیا ہے یہ جیسے بھی ہے تو اس میں معافی کے چانسز بھی یقیناً ہے آئین اور قانون میں لیکن یہ کہنا غلط ہے کہ فلاں بندہ کراچی بیٹھا ہوا تھا اس پر لاہور پہ مقدمہ کیوں درج ہو گیا فلاں پنڈی بیٹھا ہوا تھا اس میں لاہور میں مقدمہ کی درج ہو گیا تو یہ جو مقدمے ہوتے ہیں نا یہ جب آپ ٹویٹر پہ ٹویٹ کرتے ہیں یا آپ یہ انٹرنیٹ بڑا ایک اس کا میں آپ کو بتا دوں یہ ہے ٹویٹر سوشل میڈیا جو ہے اس پر جب آپ کوئی پیغام چھوڑتے ہیں نا تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ امپیکٹ صرف ایک شہر پہ نہیں آتا وہ امپیکٹ اگر اس کے بیان کا کراچی میں آئے گا تو اس میں کراچی میں مقدمہ درج ہوگا اس پہ اگر اس کا امپیکٹ سب سے زیادہ پنڈی میں لاہور میں یا کہیں بھی ہوگا تو وہاں پر مقدمات درج ہوں گے یہ الگ بات ہے کہ ایک جگہ پہ سارے مقدمات ہو جائیں یا مختلف شہروں میں لیکن وہاں پر مقدمات اگر احتجاج اس پیغام کی وجہ سے کراچی میں ہوا ہے توڑ پھوڑ کراچی میں ہوئی ہوئی ہے تو کراچی میں مقدمات درج ہوگا نا بھائی تو یہ ساری چیزیں تو اب ریاست نے ایک جو بڑا خاموشی کے ساتھ ان ساری چیزوں کا جواب دیا ہے کہ یہ لو ٹھیک ہے ریاست بھائی ریاست کے ساتھ میری بات سنے نا ایک نامزد بندہ جس کو پی ڈی آئی کے کچھ اینکر حمایتی اینکر محمد مالک جیسے اور کوئی دوسرے تیسرے ٹھیک ہے وہ بڑی پڑا پڑا کر رہے ہیں وہ اچھل کود کر رہے ہیں مینڈک کی طرح کہ جناب گرینل نے جواب فلاں کر دیا یہ کر دیا او میری بات سنو بھائی آپ لوگ ان کے ساتھ ہو یا پاکستان کے ساتھ ہو آپ کو تو چاہیے کہ کنڈیمپ کریں گرینل نے جو جو آپ ابھی تو وہ نامزد ہے ابھی تو اس کے پاس کوئی عہدہ بھی نہیں ہے ٹھیک ہے اور آپ اتنا اس کے لیے تڑپ رہے ہیں حالانکہ اگر اس کو کوئی وزارت مل جاتی ہے وہاں پر کوئی مشیر بن جاتا ہے وہ ایل جی تو ایل جی تو نامزد ہو گیا ٹھیک ہے نمائندہ آخصوسی تو پھر مجھے بتائیں آپ لوگوں کو کیا ملے گا اس سے آپ لوگ ریاست کا کھاتے ہو ریاست پاکستان میں رہتے ہو آپ لوگوں کو پاکستان کے حق میں بات کرنی چاہیے کیوں اس کے لیے اتنا پرچار کر رہے ہیں اس نے اگر بیان دیا ہے تو اس کو آپ کنڈیم کریں اس کو اس کے اس بیان کو آپ اچھالیں نا آپ اس کی بہت بڑھا چڑھا کے پیش نہ کریں جیسے کہ کل فواد چودھری کہہ رہا تھا کہ جناب جو ہے وہ ٹرمپ کوئی ایسے نہیں ہے ٹرمپ کے بڑے پرانے تعلقات ہیں وہ چھوٹے ہوتے بنٹے کھیلتے رہے ہیں ٹھیک ہے فیملی ایوانہ کے ساتھ تعلقات ہیں فلاں فلاں پتہ نہیں کہاں سے لے کے بات کہاں تک تو فواد میں ایک بات کروں گا آپ سے ٹھیک ہے تعلقات ہوں گے لیکن ریاست کی جب بات آتی ہے تو میرے خیال میں پھر سیاست ایک سائیڈ پہ کر دینی چاہیے سیاست اور اپنی جو ذاتیات ہے اس کو سائیڈ پہ رکھ کے ریاست کے ساتھ کھڑا ہونا ضروری ہے پھر ٹرمپ شرمپ کوئی چیز نہیں ہے پھر کوئی جو ہے وہ گرینل ورینل کوئی مطلب مانی نہیں رکھتے ٹھیک ہے جی ہمارے لیے قابل احترام ہوں گے پریزیڈنٹ بینگ اگر وہ ہوں گے تو اور پاکستان کے ساتھ مساوی تعلقات ظاہر ہے ہم بات کریں گے برابری کی سطح پر لیکن یہ نہیں ہے کہ کوئی اگر پاکستان کو دھمکیاں دے گا تو ہم جو ہیں وہ کہیں گے جناب ٹھیک ہے جیسے آپ فرما رہے تھے کہ جناب اے کی کال آنی ہے کال نہیں بلکہ آئے گی صرف آئی ایم ایف کی قسط لیٹ ہو جائے گی یار شرم کرنی چاہیے آپ لوگوں کو مطلب ایسے نہیں ہوتا کہ آپ آئی ایم ایف کی دھمکی دیں آئی ایم ایف اس کا مطلب پھر یہ ہوا کہ آپ کی گورنمنٹ نے جو کام کرنا تھا وہ کر دکھایا پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنا تھا آپ کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کیا عمران خان کی گورنمنٹ نے اور اسی وجہ سے کیا کہ وہ پاکستان کے ایٹمی اساسے جو آج یہ بلی تھیلے سے باہر آئی ہے کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے وہاں پر سفارشیں کر رہی ہے گرینل کو کہ بھئی ہمارے حق میں ٹویٹ کرو تو یہ ڈیل بھی لینے کی کوشش ہے این آر او ہے اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ بلی تھیلے سے باہر یہ آ گئی ہے کہ ان لوگوں نے بائیڈن کے دور میں بھی اب بھی یہ خطوط لکھے ہیں انہوں نے بقاعدہ کہ جناب پاکستان کے ایٹمی اثاثے جو ہیں یا دوسری ان پر پابندی عائد کی جائے پاکستان پر سینکشنس لگائی جائیں ٹھیک ہے پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے انسانی حقوق کی جو قدریں ہیں وہ جو وہ پامال ہو رہی ہیں تو کہاں پامال ہو رہی ہیں ایک آئین اور قانون کے مطابق اگر نو مئی کے واقعات میں ملوث لوگوں کو جیل میں رکھا ہوا تو یہ آپ لوگوں کے ججز حمایتی ججز کی وجہ سے ہے ان کو چاہیے تھا وہ فیصلے سنا دیتے ٹائم او ٹائم اور سارا معاملہ جو ہے وہ حل ہو جاتا یا یہ سزا کاٹتے یا پھر یہ ان کو جزا مل جاتی یا باہر آ جاتے تو آج اگر جو کچھ ہو رہا ہے یہ پہلے ہو چکا ہوتا تو آج جو دو سال جن کی سزا تھی وہ کم سے کم سال ہو چکی ہوتی اور وہ سال کاٹ کے اور باہر آنے والے ہوتے لیکن آپ لوگوں کے جو حمایتی ججز تھے ان لوگوں کی وجہ سے یہ سارا پینڈنگ سلسلہ پڑا ہوا ہے اور اب اگر ہو رہا ہے تو یہ بہت خوشائند بات ہے اب میرے خیال میں آج اگر ساٹھ کو ہوئی ہے تو آگے ایک سو بیس کو ہو سکتی ہے اب یہ سلسلہ رکنا نہیں ہے یہ تو عمران خان تک جانا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ یہ ہولڈ کریں ان کو کیونکہ مذاکرات چل رہے ہیں تو مذاکرات اگر چل رہے ہیں تو آپ لوگوں کی سیول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ بھی چل رہی ہے ساتھ میں تو ایسا نہیں ہے پہلے ایبسولوٹلی ناٹ ہم کوئی غلام ہیں اب ایبسولوٹلی یس yes, ٹھیک ہے تو پھر ٹھیک ہے بھائی آپ اب ایبسولوٹلی یس یس کر کے دیکھ لیں ریاست تو پھر اپنا جو ہے وہ ڈٹ کے اور بھرپور انداز میں جواب دے گی اور دیتی رہے گی اجازت دیجئے جی اللہ حافظ